اللہ سیدنا پیارے ہوں سلیم اللہ پاک اعوذ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال الله تبارک وتعالى في كلام المجید والزور القوی الحمید را وبسمه باذل وہم تقبل لو باذل قال نبی مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم المدينة <سؤال> خير لهم لو كانوا يعبدون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ولا صالح الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم <سلام> صل على النبي يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه يا رسول الله اللهم صل على النبي يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه يا رسول الله اللهم صل على النبي يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه يا رسول الله اللهم صل على النبي يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه يا رسول الله اللهم صل على النبي يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه يا رسول الله

فقفرِ موجودات زینتِ بزمِ قائدہ قائد المرسلی خاتم النبی جی احمد مجتبا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتہ ہوئے عجید عبد السلام عرض کرنے کے بعد رب عز و جل کی باتہ میں دعا ہے کہ مجھے ہم سچ کہنے اور ہم سب رسول کا قبل کرنے کی توفیق عطا ہوئے سامین محتشم آج میرے درس کا موضوع ہے کہ مدینہ پاک کی فضیلت مدینہ پاک حضرت مولانا حسن زحان رحمۃ اللہ علیہ بڑے پیارے شاد کے فرماتے ہیں کہ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ کے سب جنتیں ہیں نصار مدینہ فرماتے ہیں کہ جب مدینہ پاک میں گاہ حاصل دینے کے لیے جب واپس لوٹے تو اشار دیکھتے ہیں کہتے ہیں کہ عجب رب پر ہے بہار رکینہ فرماتے ہیں کہ میں نے آٹھ جنگیں رکھی ہیں کہ جنتیں آٹھ ہیں فرماتے ہیں کہ جب میں مدینہ باغ میں گیا تو وہاں میں نے دیکھا ایسا مطلب دیکھا کہ وہاں ساری جنتیں آتی آگے ہیں ایک ایک کر کر کے مدینہ پاغ پر بات ہو جاتی ہے فرماتے ہیں کہ میں نے آٹھ حکمتیں سب رکھی ہیں تو جب میں مدینہ پاک میں گیا وہ آج کی آجے میں نے دیکھا کہ ایک ایک کر کے آتی ہے ہاں قربان ہو جاتی ہے فرماتے ہیں ہیں کہ عجب اور ہے سب ہیں نصار دینا کہنے لگے کہ وہاں ہے فرماتے ہاں کہ ہیں کہ لوگ جو ہے وہ گلاب کو پسند کرتے ہیں لوگ گلاب کو پسند کرتے ہیں کو پسند کرتے ہیں لیکن مدینہ پاک میں کسی بندے کو کانٹا بھی لگ جاتا ہے وہ خون سے درد ہونا لگتا ہے مدینہ پاک میں کسی بندے کو کانٹا لگ جاتا ہے وہ خون سے زیادہ ٹھنڈا لگتا ہے پھر مولانا حسن اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں مبارک کرے ہم لطیفوں تمہیں گل ہمیں گل سے بہتر ہے خار مدینہ ہمیں گل سے بہتر ہے خار مدینہ یعنی رب کی ماتا میں دعا کرتے ہیں کہ ہمارے تعالیٰ جب میں اس دنیا سے مقصد ہو جاؤ تو تو مجھ پر اکرم کرنا وہ کیا مبارک رہے اندلی کو تبے کو تبے کو تبے کو تبے کو تب سے بھی جلت ہے خائر مدینہ فرماتے ہیں کہ جب میں مر جاؤ تو ہوگا مدینہ پاک سے ایک ہوا ہے تو میری قبر سے ہو کر گزر جائے مدینہ پاک سے ہوگا تو ایسی ہوا چلانا وہ ہوا مدینہ پاک سے ہو کر آئے

نبی <سلم> پاک علیہ جی السلام کو سلام کی پر رونے پاک رہے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جو فرشتے نبی پاک علیہ السلام کو کے روزے پاک پر ایک مرتبہ حاضر ہو جاتے ہیں تو قیامت مرتبہ پھر ان کے باری دوبارہ نہیں آتی قیامت تک دوبارہ ان کے باری نہیں آتی ستر ہزار فرشتے سو آتے ہیں جب اثر کی نماز کا وقت آتا ہے تو فرشتے کی یوٹی کیا جو لگتی ہے اثر کے بعد ستر ہزار فرشتے اور آتے ہیں اور آکر نبی پاک علیہ جی السلام کو سلام کی میں کیا کرتے ہیں دلتے پاک پڑھتے ہیں فرماتے ہیں ملائے لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی شبور و روز کے مزائے مدینہ شب و روز کے مزائے مدینہ حضرت دائیہ کبھی رضی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے اکثر باب جبریل میں حضرت جبریل کو کھڑے دیکھا ہے حضرت جبریل علیہ صاحب صاحب کو کھڑے دیکھا ہے خواجہ فاہم دین سیاہ کے رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک مقبہ جبریل کو دیکھا تھا کہ دروازے میں کھڑے ہیں

تجھے دستک نہیں پرکو سے ہم نے پرکو سے تیرے یار کو دستک دی کیوں؟ کیونکہ آواز ہوتی ہوئی تو عمر کا سرمایا گیا آواز ہوتی ہوئی تو عمر کا سرمایا گیا مولانا حسن زہانے کا رتا فرماتے ہیں کہ عجب رنگ پر ہے بہائے مدینہ کہ سب میں ہیں نصار مدینہ ملائے لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی شب و روز کے مزار مدینہ شب و روز کے مزار مدینہ جواب دے جدر دیکھئے باغ جنت کھلا ہے مولانا کوئی اثر صاحب رحمت اللہ علیہ ایک دکھ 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 کی دکھ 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 یہ دکھ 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 دکھ

وہ اسے چہن کی قسم اٹھا رہا ہے فرمایا پن تاہی کلوٹ بے غازن پرن محبوب اس چہن کی قسم اس چہن کے آپ تشریف فرما ہے اس چہن کی قسم اس چہن کے آپ تشریف فرما ہے ایک واقعہ تک کیے گا یہ بدین پاک کرنے کا نامتہ یسرب کیا نامتہ؟ یسرب یسرب کے بانہ ہے صدا و مسلم ماری جگہ عزام ماری جگہ جب پاک علیہ السلام بس آپ کی قدر و مارک کرنے گئے بدین پاک میں

روشن ہو کے تیری ماں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جی کی مدینہ پاک کی کیا عظمتیں ہیں کیا برکتیں ہیں فرمایا کہ مسجد رفی شریف میں اگر کسی بندے نے ایک نماز ادا کی رب تعالی اس کو کو 50000 نمازوں کا ثواب عطا کرے گا سبحان اللہ رب تعالی اس کو کیا کرے گا <تصف> 50000 نمازوں کا ثواب عطا کرے گا پھر کریم ماں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ حج کرنے کے لیے آیا حج کرنے کے بعد مدینہ پاک میں آیا آگر اس بندے نے میری قبر کی زیارت کی فرمایا وہ ایسا ہی ہے جیسے اسے کی زندگی میں میری زیارت کی تو بندہ ایسا ہی ہے جیسے اسے میری زندگی میں میری زیارت کی سے پاکا صلاح صلاح کہ ایک اور حدیث پاک کا مقصود کریم آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ جو بندہ حاج کرنے کے لئے آیا یا پورا کرنے کے لئے آیا پورا کرنے کے بعد مدینہ پاک میری بارکہ میں حاضر نہ ہو تو فرمایا سنتے ہیں اسے بے رفائی کی اس بندے نے اسی کا کیا, کیا؟

اس طرح حضرت حضور علیہ السلام تمام انبیاء کے سردار ہیں اسی طرح مدینہ پاک بھی ہیں وہ سارے شہروں کا سردار ہیں مدینہ پاک بھی سارے شہروں کا کیا ہے سردار ہے اکثر جب نبی پاک علیہ السلام کے سفر پر جاتے ہیں سفر کے لیے گئے واپس کر کر آتے جب مدینہ پاک قریب ہوتا ہے سماری کو تیز فرما دیا کرتے ہیں صحابہ کرتے ہیں کہ یہاں سکتا کیا وجہ ہے فرماتے ہیں کہ مدینہ کے لیے باتے ہیں مدینہ فریبا گیا نبی پاک نے ہی صحابہ کے ساتھ بہت ہی محبت مندی پاک سے نبی پاک نے ہی کے سامنے رب کے باغا میں دعا کی جس طرح وہ رہے نہیں نبی صحابہ سے دعا کی نا کہ یا باری تعالی مکہ پاک کے وقت راضی فرما تو نبی پاک نے ہی صحابہ سے یہ دعا فرمائیں کہ یا باری تعالی تو مکہ کی قسم مدینہ میں لوگ راضی کروا سبحان اللہ مکہ کے پیش مدینہ باغ میں <applause>

کی پاک علیہ الصلوۃ دلوں کے حال جانتے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ دلوں کے حال جانتے ہیں اب چاہیے تو یہ تھا کہ کریم اقا نے یہ یہ جو فرمایا کہ مولا یہ دروں کو سے عطا فرما ان دروں کو کیا کر سے عطا فرما اب دیکھیں کریم اقا نے یہ صلوۃ والسلام دلوں کے حال جانتے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے باگے میں دعا اے مولا ہمارے دلوں میں پاک کی محبت کو پیدا پیدا <تصالح> کیوں؟ کہ <جب> <تصالح> پیدا ہوئے محبت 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 رہے. تو یہ ہوتی ہے کہ بندے کو اپنے علاقے سے محبت ہوتی ہے بندہ جیسے علاقے کا ہے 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 اپنے سے <تصالح> محبت محبت تو تو یہ یہ ملک کی بندے ہوتی علیہ اللہ کہ ان کے دل <سؤال> میں مدینہ پاک محبت کو رہا دے ان کے دل <سؤال> میں واعظ مدینہ پاک کے مطلب کو پڑھا دے تو کسی شاعر نے بڑی پیاری بات جو فرمائی کہا یہ جو ویکھ کے تھر گیاں اپنی آنکھیں جو ویکھ کے تھر گیاں آنکھیاں کے جو ویکھ کے تھرتا سینہ ہے ربا تی ساری بنائی ایک ہی تجھ مدینہ سبحان اللہ رب تی ساری بنائی ایک ہی تجھ مدینہ ہے حضرت ابو اگر پاک میں کسی بندے کو کو مصیبت سمجھ گئے

نہیں

رب تعالی اس مردے کے اسی ہزار سال کے گناہ معاف فرما دے گا اب قریبا کا رہی صلاح اس کا بھی اشارت فرمایا کہ بندہ مدینہ پاک میں آیا اور بندہ میرا مہمان ہے بندہ کیا ہے؟ میرا مہمان ہے فرمایا کہ اگر مدینہ پاک میں اس مردے کو کوئی مصیبت آئی اس مصیبت پر اس مردے نے شکر کیا اس مصیبت پر اس مردے نے کیا کیا؟ سبر کیا شکر کیا فرمایا کہ اگر بروزر کیا اس مردے کی سفارش کرو گا کہ بروزر کیا پر پیرام کی بارگاہ میں اس بندے کیا کروں گا سفارش کروں گا تو نبی پاک علیہ السلام کو سارا کو دل میں پاس اتنی محبت تھی اتنا پیار تھا فرمایا کہ جس سے ہو سکے وہ مدینہ میں آ کے مرے جو مدینہ میں مرے گا میں سننے کی سفارش کروں گا اس بندے کی کیا کروں گا سفارش کروں گا حضرت سیدنا صادق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت دو قائم اللہ پر سادہ کرتی ہے یہ کو نواسے ہے یہ نے پاک علیہ السلام کی سلامی ہے نواسے ہے آپ کی ایک مطمئنہ دونوں میں بحث ہو گئی آپ گئے گا مطمئنہ پاک میں ہاتھ کرنے کے لیے واپس سے ہم آئے تو اعراض میں پہنچے وہاں پہنچے تو حضرت سید اور امام جا پر سادہ کرتی ہے اللہ حضرت اللہ نے ایک بات کیا فرمائی فرمائی لگے کہ جو بندہ مکہ پاک سے ہوتا آتا ہے تو دوزم بھی دوزخ میں نہیں جائے جو بندہ مکہ پاک میں جائے وہاں سے عمرہ کر بھی یا حج کر کے آئے رب تعالی سونے کو کبھی دوزخ میں نہیں ڈالے گا تو یہ بات ارشاد فرمانے کے بعد کہا دو بھائی تو میری بات کی تصدیق کریں گے ٹھیک کہا تو بھائی دو بھائی کہنے لگے کہ آپ تو بالغ کمبڑی نہیں کی میں تصدیق کیسے کروں تو نے کہا کہ مکمل بات کیا ہے فرماتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ جو بندہ مکہ پاک میں جائے وہاں سے ہو کر آئے رام کو ہو دو دوست نہیں ڈالے گا پوری بات کی ہے کہ جو بندہ مدینہ پاک میں جائے مدینہ پاک سے ہو کر آئے وہاں بہئی پہ بہئی تھی امی پہی لوگوں کے بریاز جنہ کہ میرے گھر اور میری قبر کے پریاد جتے جائے یہ جندر کے ٹکور میں سے اٹھڑا ہے جندر کے ٹکور میں سے اٹھڑا ہے اور ہم کا آداز راڑے پار کے ساتھ میں باتا ہے کہ جو گانداد ایک بار جندر میں دام ہو جائے خوبی ہاں خائدوں وہ مویشہ جندر پہ ہی رہے گا وہ گانداد مویشہ جندر پہ ہی رہے گا تو حضرتے جو بندہ مکہ پاک میں جائے رب تعالیٰ اس کو دوزت میں نہیں ڈالے گا اور میری بات میرا عقیدہ یہ ہے کہ جو بندہ جنت البقی میں جا کر دو نفر ادا کر کے آ جائے رب تعالیٰ اس کو جنت ضرور ڈال کر گا رب تعالیٰ اس کو جنت میں ضرور ڈال کر گا جنہوں نے ایک دیا اکھیاں نے جنہوں نے ایک پیٹھر سینہ ہے رب تعالیٰ تیرے سارے ہدایی کی تیرے شہر دینہ ہے رب تعالیٰ ہم سب کو بھی بہدر مدینہ پاہ کی حاضر کی سی پر رائے جو درس و بیان ہوا اس کو چھوڑ کر اس کا عمل کر کے دوسروں کا کوٹ کی تفیق کا پر رائے سنو